رسول اللہ کی آنکھوں کی نور، صحابہ کرام کی دلوں کی سرور، سردار نوجوان جنت، حیدر قرار کے لگتے جگر، بیوی فاطمہ کی نور نظر، استقامت کے جبل احد، بلندیوں کے منتہا، حسین تو جن کی پیدائش پر سب سے زیادہ خوشی رسول اللہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تھی، حسین تو جن کا نام رسول اللہ نے رکھا، حسین تو جن کا نام آسمان و سطح کیا گیا، امام حسین سے پہلے کائنات میں کسی بھی بچے کا نام حسین نہیں تھا، حسین تو ہیں جنہوں نے 25 حج پیدل ادا کیا، حسین تو ہیں جن سے صحابہ کرام اپنے لیے دعائیں کراتے تھے، حسین تو ہیں جنہیں صدیق اکبر منبر پر بیٹھا کر خطبہ ارشاد فرماتے ہیں، حسین تو ہیں جو راشن کا سامان گھروں تک پہنچاتے ہیں، حسین تو ہیں جن سے نماز جنازہ نماز تہجد کبھی نہیں چھوٹی ہے، حسین تو ہیں جو اپنی جان اسلام کے لیے قربان کر گئے ہیں۔